قرآن میں سے. تو بھائی یہ آیت کا ماشاءاللہ یہ افیکٹ ہو رہا ہے. جیسا کہ جن حاوی ہے تو اس کو کیا کر رہے ہیں, دعوت دے رہے ہیں. کیسا؟ سورہ جن کے اندر جس طرح سے نبی اکرم سے واقعہ ہو تو وہ جنوں کو دعوت جا رہی. آپ کو بولیں گے آپ سے پڑھا کیا یہ؟ نہیں نہیں پڑھا. لیکن اب ایک جن حاوی ہے اس کو ہم جنوں کا واقعہ قرآن سے بتا رہے ہیں. دیکھو تمہارے جیسے لوگ تھے, وہ گئے تھے اور ایمان لائے تھے, تم کیوں ایسے ہو؟ سمجھ رہے؟ ان کو جنوں کے اور جادوگروں کے واقعہ سنا رہے قرآن کے, جیسے تل ملا جا رہا ہو. سمجھ رہے؟ لیکن آپ سب نے کیا وہ آیتیں پڑھی کہ مخصوص نہیں. ہم کہتے ہیں من القرآن, میں اگر شیطان کو اسے تکلیف ہو رہی تو پڑھنے میں انشاءاللہ کوئی نہیں, چونکہ پورا قرآن شفا ہے. ویسے تو پورا قرآن شفا ہے. سمجھ رہے؟ تو میں کہوں گا ایسا کچھ تجربہ تجزیہ اہل علم سے, جو اہل حق ہو ثابت اگر ہو, جو بدعتی لوگ نہ ہو ثابت اگر ہو, تو اس کو سنت نہ مانا جائے لیکن اس کو لیا جا سکتا ضرورت پڑنے پر. تو